بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله. آج 26واں روزہ ہے ماشاءاللہ. 25ویں رات تاک رات تھی گزر گئی اور یقیناً ممکنہ طور پر شب قدر بھی ہو سکتی ہے اور 25ویں شب کے آپ نے خاص اعمال بھی کیے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی سب کے نیک اعمال کو اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبولیت نصیب فرمائے. 26ویں روزے کے کیا خاص اعمال اور وظائف ہیں ان کا تذکرہ میں انشاءاللہ کروں گا اور پیارے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ اس سے پہلے پیش خدمت ہے. پیارے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے پیارے صحابی سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار چیزیں ایسی ہیں وہ شخص جس کو مل گئیں اس کو دنیا و آخرت کی بھلائی مل گئی. نمبر ایک شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان، اور فرمایا کہ صبر کرنے والا بدن، اور فرمایا اور جو دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھی نیک سیرت بیوی عطا فرما دی، اور اسی طریقے سے بیوی کو ایک اچھا شوہر عطا کر دیا، تو سبحان اللہ جو دونوں ایک دوسرے کے ہر چیز میں کسی بھی چیز میں خیانت نہیں کرتے، تو فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دنیا اور آخرت کی تمام بھلائی دے دی. نمبر ایک شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان، صبر کرنے والا بدن، اور فرمایا کہ دنیا میں اچھی بیوی کا مل جانا اور اچھے شوہر کا مل جانا جو ہر لحاظ سے ایک دوسرے کے لیے امین ہو، یہ یقیناً بہت بڑی نعمت ہے. اللہ تبارک و تعالی الحمدللہ جس کو یہ نعمتیں ملی ہیں اللہ کا شکر ادا کریں، جس نعمت کی کمی ہے اللہ سے طلب کریں. یہ مہینہ ہے طلب کرنے والا، اور سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو طلب کرنے والا بنائے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ سے مانگنے والے کو پسند فرماتے ہیں. تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہرحال بعد نماز فجر کا کیا معمول ہے، بزرگان دین کے معمولات میں تو بہت زیادہ معمولات ہیں اس آخری عشرے کے اندر، لیکن ناظرین اکرام یقیناً آپ نے اس آخری عشرے میں پورے ختم قرآن بھی کرنا ہے. آخری عشرے میں آپ کے بہت سے اور مشترک اعمال بھی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پر یہ اعمال آپ نے کرنے ہیں، اور زیادہ وقت آپ نے کوشش کرنی ہے دعاؤں میں صرف کرنا ہے. اور خاص طور پر جیسا کہ میں نے ذکر کیا تھا، پھر دوبارہ میں ذکر کر دیتا ہوں کہ تاک راتوں میں تاک راتیں کیسے گزاریں. الحمدللہ وہ اعمال بھی آپ کے ساتھ سلسلہ چل رہے ہیں، لیکن خاص طور پر تاک راتوں میں اور تاک دن میں، یہ جو دن اور رات ہیں اس کے اندر اگر آپ اعتکاف کر لیں تو یہ نفلی اعتکاف بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے. اور اس کے اعتکاف کا طریقہ بھی میں نے بتایا تھا، کوئی مشکل نہیں ہے کہ جگہ کا تعین کا بھی ضروری نہیں ہے اور وقت کا تعین بھی ضروری نہیں ہے، لیکن یہ کہ ذہن میں رکھیں تو یکسوئی جس میں عمل میں نصیب ہو جائے، سارے کام کاج سے فراغت حاصل کر لیں، دو گھنٹے کے لیے مصلی پہ بیٹھ جائیں اور دو گھنٹے کی اعتکاف کی نیت کر لیں، ماشاءاللہ یہ اعتکاف ہے آپ کا. اب فجر کی نماز کے بعد ناظرین کرام یہ جو آج کا عمل ہے، خاص طور پر جسمانی طور پر کسی بھی لحاظ سے کمزوری ہوگی، دماغ کی کمزوری ہے، جسم کی کمزوری ہے، اندرونی طور پر آرگنز جتنے ہیں اس کی کمزوری ہے، اعضاء کی کمزوری ہے، یہ اللہ والے آخر ان کے اندر طاقت کہاں سے آتی تھی کہ یہ اتنی عبادتیں کرتے تھے، کھاتے بھی کم تھے لیکن اتنی ریاضتیں کرنے کے باوجود بھی چاقو چوبند رہتے تھے، تو یہ اعمال کرتے تھے. تو 26ویں روزے کے جو خاص اعمال ہیں، یہ آپ کے جسمانی طور پر تمام بیماریوں سے شفا یابی کے لیے بہترین عمل ہے انشاءاللہ. البرکات ٹرسٹ کا منشور، آؤ غم سمیٹیں خوشیاں بانٹیں. البرکہ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل نے پیدائش کی خوشی سے لے کر موت کی غمی تک انسانی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے یتیموں، بیواؤں، بے سہاروں، ضرورت مندوں اور سفید پوشوں کی مدد کو عبادت سمجھتے ہوئے اس عظیم فریضے کو سر انجام دے رہی ہے. سندھ اور بلوچستان میں البرکہ ٹرسٹ آپ کی زکوٰۃ، عطیات اور صدقات کی بدولت انہیں تنہا نہیں چھوڑتا اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے. ماہانہ ڈور ٹو ڈور فوڈ پیکس کی فراہمی کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں ہزاروں مستحقین کے لیے
स्पेशल फूड पैक्स सहर अवतार का एहतमाम किया जाता है। आप भी अपनी जकात अलबरका ट्रस्ट को दीजिए। राब्ता कीजिए 01216773999। सूरह अल-अंबिया आयत नंबर 79। सूरह अल-अंबिया आयत नंबर 79। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फफहमनाहा सुलेमान वकुल्लन आतैना हुक्मा वइल्मा वसख्खरना मअ दाऊदल जिबाल युसब्बिहना वत्तैर वकुन्ना फाइलीन। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ इसे आपने 33 टाइम पढ़ना है। दोबारा पढ़ लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फफहमनाहा सुलेमान वकुल्लन आतैना हुक्मा वइल्मा وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ। سوره الانبياء ايت نمبر 79। اول اخر درود شریف کے ساتھ 33 ٹائم بعد نماز فجر کا یہ معمول ہے، اور یہ ذہن میں رکھیے گا سورت نکلنے سے پہلے پہلے آپ نے سورت القدر کی تلاوت کثرت سے کرنی ہے، کیونکہ یہ 25ویں شب چل رہی ہے تو صبح طلوع آفتاب تک جو ہے 25ویں شب تو ختم ہو گئی ہے، یعنی 25ویں شب تو پوری چل رہی ہے، یعنی کہ سوری تو ابھی طلوع آفتاب تک یہ حتی مطلع الفجر، طلوع فجر تک یہ عمل ہے۔ اب طلوع فجر سے پہلے پہلے آپ نے سورۃ القدر کی کثرت سے تلاوت کرنی ہے جتنی زیادہ ہو سکے، بس تسبیحات میں سورۃ القدر کی تلاوت کریں، سورۃ القدر کی تلاوت کریں، یہ بہت بہت خوبصورت عمل ہے بزرگان دین کے معمولات میں سے۔ اسی طریقے سے آپ نے بعد نماز ظہر کے عمل کرنا ہے۔ بعد نماز ظہر سورۃ الرحمن کی آیت نمبر 2 اور 3، سورۃ الرحمن کی آیت نمبر 2 اور 3۔ اچھا، آیت نمبر 1 بھی شامل کر سکتے ہیں، آیت نمبر 1، 2 اور 3۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان، بس الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ عمل آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، یعنی ان تینوں آیات کو ملا کر 11 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ ایک ہی دفعہ پڑھیں گے تو یعنی کہ سب جو ہے ایک ہی دفعہ شمار ہوں گے۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان، ایک دفعہ ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ نے 11 بار پڑھنا ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ بعد نماز ظہر۔ اچھا، اس کے بارے میں بزرگان دین کے بارے میں معمولات میں لکھا ہے کہ 41 ٹائم بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اگر آپ زیادہ جو ہے سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے میں آنا چاہتے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ بعد نماز عصر کیا ہے؟ بعد نماز عصر سورۃ القیامہ آیت نمبر 17 اور 18۔ سورۃ القیامہ آیت نمبر 17 اور 18۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناه فاتبع قرآنہ۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ سورۃ القیامہ یہ پارہ 29 کے اندر ہے آخر میں۔ ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناه فاتبع قرآنہ۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے سورۃ القیامہ کی اس آیت کو 21 بار پڑھنا ہے بعد نماز عصر، انشاءاللہ بڑی برکات نصیب ہوگی۔ اور اسی طریقے سے آپ نے بعد نماز مغرب، وہ ہمارا معمول ہے پورے عشر میں وہی چلے گا کہ بعد نماز مغرب آپ نے سورۃ بعد نماز مغرب اللہم اجرنی من النار کتنی مرتبہ، یعنی کہ 73 ٹائم، اور اللہم اجرنا 11 بار۔ کیوں میں نے ذکر کیا تھا کہ آپ نے 73 ٹائم اپنی نیت کر کے یا اللہ مجھے جہنم سے آزادی عطا فرما، مجھے جہنم سے نجات عطا فرما، اور اسی طریقے سے آپ نے اللہم اجرنا من النار آپ نے اپنے بچوں کی، اپنے گھر والوں کی، اپنے آس پڑوس کی، اپنے رشتہ داروں کی، اپنے سب کی نیت کرنی ہے، کیونکہ یہ جمع ضمیر ہے، تو سب کی نیت کر کے انشاءاللہ اللہ رب العالمین بڑی برکات نصیب فرمائیں گے۔ اسی طریقے سے آپ نے بعد نماز عشاء سورۃ البروج آیت نمبر 21، سورۃ البروج آیت نمبر 21۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ۔ بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے اس آیہ مبارکہ کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے۔ باقی جو معمولات یعنی کہ تاخرات کیسے گزاریں وہاں بھی آپ کو کچھ اعمال بتلائے گئے ہیں، کیونکہ بعد افطاری کے بعد جو ہے وہ شب شروع ہو جاتی ہے، تو انشاءاللہ عزیز خاص طور پر اس رات کے اندر تاخرات جو ابھی 27ویں شب شروع ہو جائے گی، تو 27ویں شب کے خاص اعمال اور وظائف کے اندر میں نے بتلایا تھا،
वो भी इंशाल्लाह मैं दोबारा जिक्र करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको सुबहानअल्लाह 27वीं शब की बरकत नसीब फरमाए और अल्लाह करीम हम सबको शब कदर नसीब फरमाए। अपनी दुआओं में याद रखिएगा इंशाल्लाह 28वें रोज़े के 27वें रोज़े के क्या खास आमाल और वज़ाइफ है इंशाल्लाह उनका तज़किरा मैं अगली नशिस्त में करूँगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Mm-hmm.